अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? यकीनन खैरियत से होंगे और अल्लाह पाक हमेशा आपको खुश रखे। मैं ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह से। स्टार्ट करने लगी हूँ मैं सुबह के नाश्ते से, लेकिन बात मैं इससे हट के करूँगी और वो है लड़कियों के लिए। बात ये है कि जिन लड़कियों की शादी होने वाली है या रिसेंटली हुई है, उनसे मैं करना चाहूँगी। वो बात ये है कि अक्सर पूछते हैं कि शादीशुदा लाइफ़ किस तरह से हम गुज़ारें जो कि अच्छी हम गुज़ार सकें, कोई टिप दे दें। तो बात मैं यहाँ से स्टार्ट करूँगी कि जिस तरह हर इंसान एक इंसान से मुख्तलिफ होता है, बिल्कुल इसी तरह हर घर का माहौल एक दूसरे से मुख्तलिफ ही होता है। ये बात नहीं है कि ससुराल वाले अच्छे नहीं होते, यकीनन अच्छे होते हैं, कुछ होता है कि बुरे होते होंगे, वो अलग बात है। एक हमारी सोसाइटी में इमेज भी ऐसा बन गया है कि कहते हैं कि सारे ही बुरे होते हैं, ऐसा नहीं है, कुछ होते होंगे बुरे और कुछ नहीं होते। तो ये बात है कि हम जिस तरह की ज़िंदगी अपने मेके में गुजारते हैं, जिस तरह का माहौल हमें अपने माँ बाप के घर में मिलता है, उस तरह का आगे जाके नहीं मिलता। एक तो हम शादीशुदा होते हैं, तब न्यू घर की ज़िम्मेदारी होती है, न्यू लोग होते हैं। अगर वो हमारे अपने हैं तो भी घर का माहौल उनका अलग ही होगा, अगर बेगाने हैं तो भी ज़ाहिर है डिफरेंट ही होगा, किसी का एक दूसरे के साथ मिलता नहीं है। हम अपने मेके में जब होते हैं तो अपनी मर्ज़ी से जब मर्ज़ी उठें, सोएं, खाएं, पिएं। तो ससुराल में ऐसा होता है कि उनकी अपनी रूटीन होती है, अपनी लाइफ होती है, उनका अपना टाइम टेबल होता है, उन्होंने सेट किया होता है कि किस तरह से कब आप उठें, कब नहीं उठें, किस तरह से किससे बात करनी है, किससे नहीं करनी। और फिर ये भी बहुत होता है हमारे यहाँ कि हर इलाके की अपनी ज़बान होती है, वो अपने हिसाब से बोलते हैं। आप उर्दू ले लें, पंजाबी ले लें, जो भी आपकी लैंग्वेज आप यूज़ करते हैं वो वाली। तो ये है कि फिर वहाँ जाके हमें वो भी चेंज करना पड़ती है, वो भी देखना पड़ता है कि वो किस तरह से बोल रहे हैं, उनको हमारे कौन से जो लफ्ज़ हैं वो अच्छे लग रहे हैं, कौन से नहीं लग रहे, वो भी फिर साथ देखना पड़ता है। उनको क्या पसंद है, क्या नहीं पसंद, फिर हमें वो भी मद्देनज़र रखना पड़ता है, उनको देख के चलना पड़ता है। क्योंकि छोटी छोटी बातें होती हैं जो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं, बड़ी बातें नहीं होती। तो कुछ ऐसी हमारे होता है घरों में आम। तो मैं आपसे ये नहीं कहूँगी कि आप कोई जुल्म बर्दाश्त करें, ज़्यादती बर्दाश्त करें। बस ये है कि थोड़ा सा अगर आपको लगता है कि वो सच में अच्छे नहीं हैं, वैसे अपने जो आप रिश्ते हैं उनको टाइम दें। आप एकदम से किसी को नहीं जज कर सकते, एक दिन में 2 दिन में आपको नहीं किसी को देख सकते, आप कुछ महीनों तक भी नहीं जान सकते। अपने रिश्ते को थोड़ा सा टाइम दें, देखें कौन कैसा है, कैसा नहीं है, और ट्राई करें कि आप अच्छे से मैनेज कर सकें सब कुछ। और जिसको जो बात बुरी लगे और उससे ख़ुद को दूर ही रखें, ट्राई करें कि वो आप ना करें। मैं तो यही कह सकती हूँ, यही आपसे शेयर करूँगी कि आप ही सब कुछ करें, क्योंकि आपका अपना घर होगा, आपने अपनी लाइफ गुजारनी है। आप सिर्फ एक ही मतलब शादी सिर्फ लड़के और लड़की की ज़िंदगी का नाम नहीं है, उसके साथ और भी बहुत सी ज़िंदगियाँ जुड़ी होती हैं। आजकल मुझे बहुत दुख होता है, बहुत ज़्यादा दुख, ये जो देख रहे हैं हम जगह जगह, जैसे शादी को लोगों ने मजाक समझ लिया है। शायद आप मेरी इस बात से एग्री करें या नहीं करें, लेकिन शादी को लोगों ने ऐसे है जैसे मजाक समझा हुआ है। रिश्ते बनते हैं और टूट जाते हैं, बनते हैं और टूट जाते हैं। ये बात मुझे बहुत तकलीफ़ देती है, बहुत ज़्यादा तकलीफ़ देती है। क्योंकि आप सिर्फ 2 लोग नहीं होते, आपके ज़ाहिर है माँ बाप होते हैं, लड़के के माँ बाप होते हैं, लड़की के होते हैं, उनके बहन भाई होते हैं, और अगर बच्चे हों फिर तो उन पे बहुत ज़्यादा बुरा इम्प्रेशन पड़ता है। उनकी लाइफ फिर जितनी ख़राब होती है ना, वो किसी और की नहीं होती। आप तो अपनी लाइफ गुजार चुके होते हैं, लेकिन जो बच्चे होते हैं उनके जहन पे बहुत बुरा असर पड़ता है। आप वो ट्राई करें कि आपने किस तरह से अपने माहौल को, अपने घर को सेट रखना है। आप सिर्फ ख़ुद को ही ना सोचें, ख़ुद का भी सोचें, लेकिन इतना नहीं कि आप बाकी लोगों की ज़िंदगियां साथ ख़राब कर दें। तो बच्चों का आप पहले सोचें, बच्चों को आप पहले अगर लाएंगे, सोचेंगे, उनका सोचेंगे, तो यकीन करें कि आप कभी भी कोई ऐसा कदम नहीं उठाएंगे जो आप उठाना चाह रहे हों गुस्से में आके, या कोई आपको बहुत बात बुरी लग रही हो, बार बार आपके साथ वो हो रही हो, नागवार गुजर रही हो, या आपसे कुछ बर्दाश्त करना मुश्किल हो। फिर से मैं वही कहूँगी कि जुल्म और ज़्यादती बर्दाश्त करने का मैं नहीं कह रही, बस थोड़ा सा सब्र कर लें अगर वो सच में ही अच्छे नहीं हैं तो। और अगर आप सब्र करेंगे तो सब्र का अजर अल्लाह ताला देने वाला है, इंसान के पास अजर नहीं है। तो आप सब्र करें, यकीनन अल्लाह ताला
اس صبر کا آپ کو ضرور اجر دے گا، آپ کو اس کے بدلے میں بہت اچھا کچھ ملے گا۔ اور دوسری بات یہ کہ آپ ایڈجسٹ کرنے کی کوشش کریں، ان کے اپنے سسرال والوں کے ٹائم ٹیبل کے ساتھ ٹرائی کریں کہ جو چاہتے ہیں ویسا کریں، جو وہ کرنا چاہتے ہیں ویسا آپ کریں، برا نہیں کریں، لیکن اگر سچ میں اچھے ہیں تو ان کے ساتھ اچھا رہنے کی ٹرائی کریں، کیونکہ اس طرح سے بھی بہت سے گھروں کا ماحول خراب ہوتا ہے۔ اب جو بیٹے ہوتے ہیں وہ بھی ماں باپ سے دور ہو جاتے ہیں، اور پھر ان کو کبھی نہ کبھی اگر ہم غلط ہیں، ہم لڑکیاں غلط ہیں، اگر ان کو پتہ چل جائے تو پھر ان کے سامنے بھی ہماری کوئی عزت نہیں رہتی۔ تو اگر تو آپ یہ رشتہ ایمانداری پہ رکھنا چاہتے ہیں، اور بالکل آپ اس میں کوئی یہ ہے کہ دوگلی پالیسی نہیں لائیں، یہ بات نہیں ہے کہ آپ نے کچھ اور سنا ابھی آپ کسی اور کو کچھ اور بتا رہی ہوں، یہ بھی بہت بری بات ہے، یہ بھی بیچ آپ اس رشتے میں تو بالکل نہیں لائیں۔ تو آپ یہی ٹرائی کریں کہ آپ جو رشتہ اپنا نیو رشتہ جو آپ رکھ رہے ہیں کسی کے ساتھ بھی، وہ سچائی پہ رکھیں، ایمانداری پہ رکھیں۔ تو جس رشتے کی بنیاد ہماری سچائی ہوتی ہے، ایمانداری ہوتی ہے، عزت احترام ہوتا ہے، اس رشتے میں ہمیشہ اچھا ہی ہوتا ہے، کچھ برا نہیں ہوتا، یہ میرا یقین ہے، اور مجھے لگتا ہے ہر مسلمان کا یہی یقین ہے، یہی عقیدہ ہے۔ تو آپ اس بات کو ہی پہلے رکھیں۔ مجھے کچھ کامنٹ بھی آئے تھے انسٹاگرام پہ کہ آپ شیئر کریں کہ آپ کس طرح سب کچھ مینیج کرتے ہیں، کیسے سب کچھ ہوتا ہے جب شادی ہو، آپ نیو گھر میں جاتے ہیں، سسرال میں جاتے ہیں۔ تو اس لیے میں یہ سب آپ سے شیئر کر رہی ہوں کہ بس گھر کا ماحول ڈیفرنٹ ہوتا ہے، ہم ایک جگہ سے دوسری جگہ موو ہوتے ہیں، وہاں ہماری اپنی فیملی نہیں ہوتی۔ میں تو یہاں آئی ہوں کیونکہ اپنی فیملی میں ساری وہیں چھوڑ آئی، جو کہ ایک پردیس ہے یہ تو مجھے تھوڑا زیادہ فیل ہوا۔ یہ ماشاء اللہ سب لوگ بہت اچھے ہیں، یہاں بہت اچھے ہیں، لیکن پھر بھی اچھے ہونے کے باوجود جو اپنا میکا ہوتا ہے، اپنی فیملی ہوتی ہے، وہ یاد آتی ہے یقیناً۔ لیکن ایسا نہیں کریں کہ آپ جو پاکستان میں ہیں یا ایک جگہ رہتے ہیں، روز یہ نہ کہیں کہ ہمیں آج ضرور ملنے جانا ہے، آج ہی ہمیں ملنے جانا ہے، دن میں 1 بار 2 بار یا ویک میں 1 بار۔ آپ جس گھر میں گئے ہیں اس گھر کو بھی ٹائم دیں۔ اگر آپ اس گھر کو ٹائم دیں گے تو وہ لوگ بھی آپ کے ساتھ اور اچھا سلوک کریں گے۔ اگر آپ ان کو ٹائم نہیں دیں گے، صرف اپنے میکے کا اپنے بارے میں سوچتے رہیں گے، تو پھر بھی آپ کی زندگی پہ برا اثر پڑے گا۔ تو آپ یہ بات بھی مائنڈ میں رکھیں، کیونکہ اکثر گھروں میں اسی بات پہ ہوتی ہے کہ آپ ایوری ڈے یا ویک میں 1-2 بار ضرور جاتے ہیں میکے میں، وہاں ان کو چھوڑ آئیں، تو ملیں، کال کریں، کیونکہ آج کل جو دور ہے اس میں تو کال بھی ہوتی ہے، ویڈیو کال بھی ہوتی ہے، اس طرح سے آپ کر سکتے ہیں۔ بس اپنی فیملی کو ٹائم دیں جہاں آپ آ گئے ہیں، ابھی وہی آپ کا گھر ہے، وہی آپ کی فیملی ہے، اور وہی آگے آپ کی زندگی میں آپ کے ساتھ رہنے والا ہے۔ تو آپ وہ دیکھیں، پیچھے ظاہر آپ کے ماں باپ ہیں، بہن بھائی ہیں، ان کا سوچیں، ان کا خیال رکھیں، لیکن ان کے لیے جو آپ کی آنے والی لائف ہے اس کو آپ نہیں ڈسٹرب کریں، اس کو آپ نہیں خراب کریں۔ میں یہی کہوں گی، میرا مشورہ تو یہی ہے، جتنا میرا ایکسپیرینس تھا، جتنا میں نے یہ جانا ہے شادی کے بعد، وہی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی، کہ برا مشورہ میں ٹرائی کروں گی کہ نہیں دوں آپ کو، ٹرائی کیا کروں گی، یقیناً نہیں دے رہی، یہ سارے اچھے ہی ہیں جو میں آپ کے ساتھ اچھی باتیں ہیں جو شیئر کرنا چاہتی ہوں۔ اور اگر آپ کو کسی اچھی بات کا پتہ ہے، کسی نیکی کے کام کا پتہ ہے، تو اس کو شیئر کرنا چاہیے۔ تو اس لیے میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں کہ ہو سکتا ہے کہ میری ایک بات سے ہی کسی ہماری لڑکیاں ہیں، ہماری سسٹرز ہیں، اور ان کی زندگی بن جائے، تو اس کے بدلے ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ مجھے بھی کوئی اجر دے دے، میری زندگی میں بھی بہت کچھ اور اچھا ہو جائے۔ الحمدللہ بھی بہت کچھ اچھا ہے، بہت ہی اچھا ہے، اللہ تعالیٰ نے بہت کچھ دیا ہے، لیکن اچھے کام کے بدلے اچھا پھر صلہ ملے گا۔ تو وہی بات، آپ بھی صبر کریں، اچھا کریں، اور آپ کو بھی اس کا اجر انشاءاللہ ملے گا۔ بس یہی باتیں میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی۔ آئی ہوپ کہ آپ سمجھ چکے ہوں گے، اور اگر میری کوئی بات آپ کو بری لگی ہو تو اس کے لیے میں معذرت چاہتی ہوں، کیونکہ ہر ایک انسان کی سوچ دوسرے سے ڈیفرنٹ ہوتی ہے۔ تو جو میں نے کہا ہے مجھے نہیں لگتا کہ ہر انسان ایسا سوچتے ہیں، بہت ایک جیسا سوچتے ہیں، لیکن پھر بھی ایک دوسرے سے مختلف ہی ہوتے ہیں۔ تو اگر برا لگا ہو تو اس کے لیے معذرت، اگر اچھا لگا ہو تو دعا کر دیجئے گا۔ اور یہ دیکھیں، میں گاجر کا حلوہ بنا رہی ہوں۔ ایک سسٹر نے مجھ سے پوچھا بھی تھا، 1-2 نے، کہ آپ نے کس طرح سے بنایا ہے، اور بتایا میں نے، پھر نہیں ہے، کیونکہ باتوں باتوں میں وہ ساری ریسپی جو نکل گئی ہے،
میرے بیٹے کو بہت پسند ہے، اس لیے میں یہ بنا رہی تھی۔ اس میں کوئی نٹس نہیں ڈالے کیونکہ بچوں کے منہ میں اگر نٹس وغیرہ آئیں، کوئی آمنڈس اور پستاشیو وغیرہ، تو وہ نہیں کھاتے، اس لیے میں نے اس میں کچھ اور نٹس نہیں ایڈ کیے۔ صرف سمپل سا گاجر کا حلوہ بنایا ہے جو کہ 45 منٹس میں ریڈی ہو جاتا ہے۔ اگر آپ کو جلدی اور بہت کھانے کو دل کر رہا تو یہ تو ضرور بنائیے گا۔ اندازہ آپ کو ہو گیا ہوگا کیونکہ میں نے کچھ ایڈ کیا نہیں ہے، کچھ انگریڈینٹس اتنی نہیں ہے، بس کیرٹس لی تھی، پانی ڈالا اور اس کو ڈرائی کیا اور پھر بٹر ڈال دیا، بٹر کو ڈرائی کر کے پھر میں نے شوگر ڈال دی اور ملک پاؤڈر ڈالا اور بس جی ریڈی ہو گیا۔ ریسپی کتنی جلدی ریڈی ہو گئی ہے۔ اور انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ، دعا میں ضرور یاد رکھیے گا۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، اللہ حافظ۔